فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، کیا جنت میں بجلی ہوگی؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، بے شک جب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت میں منتقل ہوں گے تو پوری جنت ان کی وجہ سے چمک اٹھے گی۔ خزینہ یا رسول اللہ۔